बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और इतलात ये हैं कि मज़ीद ऑडियो लीक्स सामने आने वाली हैं। ये ऑडियो लीक्स किन की हो सकती हैं, किस की हो सकती हैं, क्योंकि बकौल शख्स से कहानी अभी बाकी है। इस पर बात होगी, आपके साथ मालूमात शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करके मशहूर होने का मौका दें। ना सिर्फ सब्सक्राइब करें बल्कि जो बेल आइकन है ताज़ा तरीन वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका एक मरतबा फिर शुक्रिया। जी हाँ, 2 रोज़ पहले चौधरी परवेज़ इलाही की ऑडियो लीक्स हुई, यानी जो ऑडियो टेप आप कह लें, टेलीफोन रिकॉर्डिंग कह लें। अब इस पर बड़ी बहस जारी है। ऐसे लग रहा था कि जैसे मुल्क में कोहराम बर्पा हो गया है, क्योंकि मुबैना तौर पर इस ऑडियो में एक सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहब का नाम भी लिया जा रहा था। लेकिन पाकिस्तान है 2-4 दिन के बाद, जिसे कहते हैं ना थिंग्स बैक टू नॉर्मल, वो हालात मामूल की तरफ चले जाते हैं। हमारी यादाश्त इस हवाले से बड़ी कमज़ोर है। आपके इल्म में होगा कि इससे पहले भी बहुत सी ऑडियो लीक्स हुई हैं, जिसमें साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार की ऑडियो, इसके अलावा जज मरहूम जज अरशद मलिक की वीडियो, इमरान खान की ऑडियोज़, यहाँ तक कि मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक्स, कन्वर्सेशन लीक, मरियम नवाज़ की, मुख्तलिफ सियासतदानों की। ये एक नया जो है वतीरा आप कह लें, एक नई रवायत पाकिस्तानी सियासत में कायम की गई है। रवायत तो नई नहीं है, लेकिन अब बड़े तसलसल के साथ ये सब कुछ किया जा रहा है। इससे पहले कि आपको बताया जाए कि मज़ीद कौन सी ऑडियोज़ आने वाली हैं और किन जज साहिबान की ऑडियोज़ आने वाली हैं, उससे पहले ये बताना ज़रूरी है, इसका थोड़ा सा पस मंज़र या बैकग्राउंड आपको बताना ज़रूरी है। वो इसलिए कि इस वक्त गुज़श्ता तकरीबन 2-3 साल से मुल्क में एक तासुर कायम है, एक तासुर है कि हमारी आला तरीन अदलिया में कुछ जज साहिबान हैं जिनको हमारी बदकिस्मती है कि हम ख्याल बेंच या हम ख्याल जज कहा जाता है, और जिसमें बदकिस्मती से हमारे मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब का नाम भी शामिल है। और माजी में, बल्कि माजी करीब में, इस तरह के इल्ज़ामात सरेआम खुलेआम लगते रहे कि ये एक ख़ास मखसूस हम ख्याल बेंच है, जिसके अरकान जो हैं वो एक मखसूस सियासी जमात की हमायत और एक मखसूस सियासी हल्के की मुखालफत करता है। एक मखसूस सियासी जमात के हक़ में फ़ैसले देता है और एक मखसूस सियासी जमात या मखसूस सियासी हल्के के ख़िलाफ़ या हुकूमत के ख़िलाफ़ फ़ैसले करता है। तो ये एक लिहाज से आप ये समझ लें कि एक सर्द जंग जारी है और एक झलक दिखाई गई है। पहले तो ये तासुर था कि शायद ये चौधरी परवेज़ इलाही की जो ऑडियो लीक हुई है या टेलीफोन कन्वर्सेशन जो लीक हुई है, ये कोई पुरानी है, लेकिन मालूम ये पड़ा कि जनाब ये पुरानी नहीं है, ये कुछ चंद रोज़ पहले की है। इससे ज़ाहिर ये होता है कि हाल ही में ये रिकॉर्डिंग की गई और ये रिकॉर्डिंग मौजूदा हुकूमत की किसी एजेंसी ने की, यानी मौजूदा हुकूमत के दौर में की गई। और ज़ाहिर है 2 ही एजेंसीज़ हैं पाकिस्तान में जिनके पास ये टेक्निकल फैसिलिटी या एक्सपर्टीज़ या तकनीकी जो भी सहूलत आप कह लें या सलाहियत मौजूद है इनको रिकॉर्ड करने की। अब सूरत हाल ये है कि अगर व्हाट्सएप कॉल हो तो उसको कौन रिकॉर्ड कर सकता है। ये बड़ा महंगा तरीन सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए ये रिकॉर्डिंग होती है और मखसूस लोगों की, यानी 10, 20 या मैक्सिमम 50 या 100 के करीब इस सॉफ्टवेयर के ज़रिए 100 लोगों की आप गुफ्तगू रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन हो चुकी। अब ये एक जज साहब को और उन जज साहब के ज़रिए उसी हम ख्याल बेंच को ये पैगाम देना था कि जनाब ये ऑडियो आज जो लीक हुई है, जो एक जज साहब के हवाले से है,
پیغام یہ دینا تھا کہ دیگر جج صاحبان کی آڈیوز بھی لیک ہو سکتی ہیں۔ اب جس شخص نے یہ آڈیو لیک کی ہے، اگر آپ کو یاد ہو تو اس نے لکھا تھا آخر میں کہ کہانی ابھی باقی ہے۔ ماضی قریب میں مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز شریف نے متعدد مرتبہ اپنی پریس کانفرنسز میں، نجی گفتگو میں اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس بڑے ہی سینئر جج صاحب کی کوئی ویڈیو اور کوئی آڈیو موجود ہے، اگر انہوں نے وہ ریلیز کر دی تو بھونچال آ جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے پاس وہ آڈیو یا ویڈیو موجود ہے جس میں مبینہ طور پر جج صاحب کسی کمپرومائز سچویشن میں نظر آتے ہیں، کسی سے ایسی گفتگو کر رہے ہیں جس سے ان کی منصفی پر حرف یا داغ آ سکتا ہے۔ اب پاکستان میں ججوں کا، معزز ججوں کا کمپرومائز ہونا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ کمپرومائز ہونا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کسی کے ہاتھوں بلیک میل ہوں، کسی کے انفلوئنس میں آ جائیں، کسی سے جان پہچان، دوستی یاری میں کوئی ایسا فیصلہ کرنے پر مجبور ہو جائیں جو کہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں بلکہ متضاد ہے، منافی ہے۔ جسٹس عبد القیوم کا واقعہ ہمارے سامنے ہے، وہ بھی، لیکن ان کی آڈیو لیک ہوئی تو اگلے روز انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ اب جو میں بات آپ سے کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ موجودہ صورتحال میں جن جج صاحبان کی آڈیوز لیک کرنے کی بات کی جا رہی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہوگی اگر ایسا ہوتا ہے تو، کیونکہ پیغام دیا جا چکا ہے کہ انف از انف۔ ہمارے پاس آپ کے خلاف بہت سے ثبوت ہیں، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کچھ ہماری عدلیہ میں ایسے لوگ ہیں جو اب بھی پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، اور یہ باقیات ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ کی یا جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کی، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید جو کہ ISI کے چیف تھے۔ اور یہ بات اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ماضی میں دونوں یہ حضرات یعنی جنرل باجوہ اور جنرل فیض یہ دونوں عدلیہ پر اثر انداز ہوتے رہے ہیں، اعلیٰ ترین عدلیہ پر، یہاں تک کہ جنرل باجوہ تو یہاں تک کہہ چکے ہیں کہ ہاں انہوں نے مدد کی تھی عمران خان کی بنی گالا کا ان کا جو گھر ہے اس کو ریگولرائز کروانے کے لیے۔ یہ بات ریکارڈ پر ہے، اس کی تردید انہوں نے نہیں کی، اور نہ ہی اس بات پر اچھا یہ بنی گالا والا وہ کیس ہے جس کیس میں عمران خان کو صادق اور امین قرار دیا گیا تھا، اور اس بینچ میں جس نے عمران خان کو صادق اور امین قرار دیا تھا اس میں ہمارے موجودہ چیف جسٹس اس بینچ میں اس وقت وہ جج تھے جو کہ اب چیف جسٹس ہیں، جسٹس جناب عمر عطا بندیال صاحب، یہ بھی اس بینچ میں موجود تھے جس نے عمران خان کو صادق اور امین قرار دیا تھا۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ کے اس انکشاف کے بعد کہ اس کیس میں انہوں نے عمران خان کی مدد کی تھی، جج صاحب کو بتایا تھا، اس وقت کے چیف جسٹس صاحب کو بتایا تھا یا کہا تھا، دباؤ ڈالا تھا، سفارش کی تھی کہ اس کیس میں ان کی مدد کرنی ہے، تو اس میں موجودہ چیف جسٹس بھی تھے۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ اس پر یہ از خود نوٹس لیتے اور جنرل قمر جاوید باجوہ کو طلب کرتے کہ جناب بتائیں آپ کے پاس کیا ثبوت ہے کہ آپ کی سفارش کی وجہ سے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے، کیونکہ یہ بہت بڑا الزام تھا موجودہ چیف جسٹس پر۔ لیکن ایسا نہیں کیا گیا، جس سے اس بات کو جو تاثر تھا وہ مزید مضبوط ہو گیا کہ ہمارے جج صاحبان پر ماضی قریب میں ہماری اسٹیبلشمنٹ اثر انداز ہوتی رہی ہے۔ اب ہو رہی ہے نہیں ہو رہی یہ ہم نہیں جانتے، آنے والا وقت بتا دے گا، لیکن بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اب بھی ایک ادارہ جو کہ پیچھے ہٹ چکا ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ جو کہ اے پولیٹیکل ہو گیا ہے، جس نے اپنے آپ کو سیاست سے الگ کر لیا ہے، اب اس کی جگہ جو سپیس باقی رہ جاتی ہے، ویکیوم رہ جاتا ہے، وہ سپیس جو ہے وہ دوسرا ادارہ لینے کی کوشش کر رہا ہے یا لے چکا ہے۔
اب اس ادارے کے خلاف موجودہ حکومت کی ایک سرد جنگ جاری ہے، جس کا اعلان پہلی آڈیو لیکس کی صورت میں، یعنی جج صاحب کے حوالے سے پہلی آڈیو لیک کی صورت میں سامنے آ چکا ہے، اور آنے والے دنوں میں نہ آپ کو حیرت ہونی چاہیے نہ مجھے حیرت ہوگی اگر مزید آڈیوز آتی ہیں اور مزید جج صاحبان کا کردار، وہ کردار جو وہ سمجھتے ہیں کہ جانبدارانہ ہے، سامنے آتا ہے، تو ہم سب کو کوئی حیرت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن یہ ہماری عدلیہ، اعلیٰ ترین عدلیہ، اور ہمارے ملک کے عدالتی نظام اور ہمارے ملک میں قائم جمہوری نظام کی بدقسمتی ہوگی۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔